لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقضوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بزرگان محترم ملت اسلامی کے نوجوانوں اور خواتین اسلامی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف، ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر ایک عبادت کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے، جس کی زندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال ہے، سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے رحمت گرامی پر، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کو، دین اسلام کو ہم اور آپ تک پہنچایا، انسانوں تک پہنچایا، اللہ کے بندوں تک پہنچایا ہے تاکہ یہ بندے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا و خوشنودی کا راستہ پہچان لیں، اس دین کو اپنا کر اپنی زندگی سنوار لیں، اپنی زندگی سدھار لیں اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کامیابی اور کامرانی سے ہم کنار ہو جائیں. حاضرین جمعہ، ہم اور آپ ایک مسلمان کی حیثیت سے یہ بات جانتے ہیں، خطبات میں سنتے ہیں، درس و تدریس کے اندر اس کا تذکرہ بار بار آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو اس دنیا کے اندر ایک مقصد کے ساتھ پیدا کیا ہے. ہم بے مقصد جینے والے لوگ نہیں ہیں. ہماری اپنی زندگی کی قدر و قیمت ہمارے مقصد سے جڑی ہے. زندگی کے مقصد کو پہچان کر، زندگی کے مقصد کو پورا کرنے کی کوشش میں اور اسی کی راہ میں
अंतक मेहनत करते हुए जो इंसान जिंदगी गुजारता है उसी की जिंदगी की सारी जिंदगी है, उसी की जिंदगी कामयाब जिंदगी है। जीने को तो वो लोग भी जीते हैं कि जिन्होंने अपनी जिंदगी के मकसद को भुला दिया है। वो दौलत भी कमाते हैं, शोहरत भी कमाते हैं, दुनिया में उनका चर्चा भी होता है और बज़ाहिर दुनिया का ऐशो आराम भी वो कमाते हैं। उनके पास दुनिया की सारी चीजें होकर भी वो दुनिया में कामयाब समझे जाकर भी हकीकत में वो नाकाम लोग हैं, इसलिए कि उन्होंने अपनी जिंदगी के मकसद को नहीं पहचाना या अपने मकसद को पूरा नहीं किया, अपने मकसद में वो कामयाब न हो गए। और उसके मुकाबले हम और आप इस समाज के अंदर ऐसे लोगों को भी देखते हैं जिन्हें दुनिया नहीं हासिल है, उनके पास दौलत नहीं है, उनके पास शोहरत नहीं है, उनके पास दुकान नहीं है, मकान नहीं है, उनके पास जिंदगी का ऐशो आराम नहीं है, उनके पास दुनिया की बहुत सारी नेमतें नहीं है, लेकिन उनके पास अपनी जिंदगी का एक मकसद है। वो जानते हैं कि अल्लाह ताला ने उन्हें इस दुनिया में अपनी बंदगी के लिए पैदा किया है, वो अपने मकसद की कोशिश में लग जाते हैं। इस्लामी शरीयत बताती है कि ये लोग हकीकत में कामयाब हैं, चाहे दुनिया उन्हें नाकाम समझती हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ही नेक बंदों का तज़किरा करते हुए कहा था कि रुब रजुल अशअथ अखबर मदफूइ बिल अबवाब, कितने ही ऐसे लोग होते हैं कि उनका जाहिर बड़ा गंदा होता है, उनके बाल बज़ाहिर बिखरे नजर आते हैं, कपड़े बोसीदा और पुराने नजर आते हैं। मदफूइ बिल अबवाब, अगर वो किसी के दरवाजे पे सिफारिश लेकर पहुंच जाए, लोग धुतकार दें, लोग उनको भगा दें, जाहिरी तौर पर उनकी दुनिया में कोई हैसियत नहीं, कोई पहचान नहीं, लेकिन अल्लाह के पास उनका मुकाम ये होता है कि लो अक्सम अल्लाह, अगर वो कसम खा ले तो अल्लाह ताला उसकी कसम को पूरा करने के लिए उसकी मुराद को पूरा कर देते। यह है कामयाबी का असल मेयार, यह है असल में हमारी और आपकी जिंदगी की कदर व कीमत। जब हमारी और आपकी जिंदगी इस डगर पर चले तब हम अपने आप को समझे कि हम बड़े बाकमाल हैं, हमने नाम ना कमाया लेकिन रब की बंदगी के दर्जे में कमाल हमने पाया। हम दुनिया में शोहरत ना हासिल कर सके लेकिन अल्लाह के वो बंदे बन गए कि अल्लाह के नबी ने फरमाया इन्नल्लाहा युहिब्बुल अब्द अत्तकीयल खफी, कि अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे से मोहब्बत करता है जो गुमनाम है लेकिन अल्लाह ताला का मुत्तकी बनता है। नाम नहीं, गुमनाम है, पहचान नहीं, लोग ज्यादा जानते नहीं, उसकी शोहरत नहीं, लोगों के अंदर उसका तज़किरा नहीं, उसका चर्चा नहीं, लोग उससे बहुत ज्यादा गहरे ताल्लुकात नहीं रखते, लोगों की नजर में वो बड़ा कम कीमत इंसान है, लेकिन मुत्तकी है, तक़वे के मेयार पर उसकी जिंदगी गुजरती है, उसकी जिंदगी अल्लाह की बंदगी में गुजरती है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन्नल्लाहा युहिब, अल्लाह ताला ऐसे बंदे से मोहब्बत करता है। भाइयों याद रखो, दुनिया के अंदर नबूवत के दर्जे के बाद अगर सबसे ऊंचा कोई मुकाम एक बंदा पा सकता है तो वो यही कि एक बंदे से आसमानों के ऊपर से अल्लाह तबारक व तआला मोहब्बत करने लग जाए। आप ये बात यकीन करें, इस बात का यकीन करें, आप इस बात का यकीन रखें अपनी जिंदगी के अंदर कि हमारी कदर और कीमत हमारे अपने मकसद से, हमारी वाबस्तगी हमारे ताल्लुक के अंदर छुपी हुई। जैसा ताल्लुक हमारा होगा हमारी उतनी कदर और कीमत है। ये जाहिरी शान और शौकत, ये जाहिरी शनाख्त, ये जाहिरी पहचान, ये नाम, ये शोहरत, ये चहल पहल, ये चर्चे, ये पर्चे, ये सब कुछ मेरी और आपकी कदर और कीमत नहीं मुतय्यन करते। कीमत हमारी वो है जो खुद हम अल्लाह की तौफीक के बाद अल्लाह की बंदगी करके अपनी कीमत मुतय्यन करवाना चाहते हैं। इसीलिए आज की इस खुतबे जुमा में सबसे पहली बात आप सभी हजरात को, आप में तलबा हैं, आप में उलमा हैं, आप में अवामुन्नास में से, आप में से जिम्मेदार हैं, आप में से सीधे साधे मुसलमान हैं, आप में मर्द हैं, आप में ख्वातीन हैं और आप में बोलने वाला मैं हूं, सुनने वाले आप हैं, सबको ये बात मैं याद दिलाना चाहता हूं कि हम अपनी जिंदगी के इस मकसद को पहचान कर जिंदगी मकसद की रोशनी में गुजारने वाले बने कि इसी से असल में मेरी और आपकी जिंदगी की कदर और कीमत है। वरना क्या फायदा इसी दुनिया का
موت کے ایک جھٹکے کے ساتھ چھین جائے گی. ایسے نام کا کیا فائدہ جو موت کے ساتھ یا موت کے چند سالوں بعد مٹ جائے گا؟ ایسی شہرت کس کام کی جو شہرت ہمارے ساتھ رخصت ہو جائے گی یا ہمارے پیچھے چلی آئے گی؟ کام وہ کرو کہ دنیا جانے نہ جانے, نام وہاں کرو دنیا جانے نہ جانے, رب ذوالجلال کے پاس آپ کا وہ مقام بن جائے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بندہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا محبوب بن جاتا ہے, جب اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندے سے محبت کرنے لگتا ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ جبرائیل امین سے کہتا ہے کہ اے جبرائیل یہ میرا بندہ ہے, میں اس سے محبت کرتا ہوں اور میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ تم بھی اس میرے بندے سے محبت کرو. سبحان اللہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں. پھر اللہ کے نبی کہتے ہیں, حضرت جبرائیل آسمان کے فرشتوں سے کہتے ہیں کہ آسمان والوں, اے فرشتوں, یہ وہ بندہ ہے جس سے اللہ نے محبت کی ہے, یہ وہ بندہ ہے جس سے اللہ نے محبت کرنے کا مجھے حکم دیا ہے, لہٰذا تم بھی اس سے محبت کرنے والے ہو جاؤ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کے حکم کے بعد فرشتے بھی اس بندے سے محبت کرنے والے ہو جاتے ہیں. اللہ کے نبی فرماتے ہیں پھر یہ آسمان سے چلنے والا سلسلہ زمین تک پہنچتا ہے. ثم یوضع له القبور فی الارض, وہ بندہ رب کا صرف چہیتہ نہیں ہوتا, وہ صرف آسمانوں میں محبوب نہیں ہوتا, اللہ تبارک و تعالی لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت اور اس کی قبولیت بیان کر دیتے ہیں. بھائیوں, زندگی اصل میں جینا ہے تو ایسی زندگی جینا ہے, زندگی اگر جینی ہے تو اس مقصد کے لیے جینی ہے. یہی بات تو اللہ نے قرآن میں بیان فرمائی نا, آخرت میں جب جنتیوں کا تذکرہ کیا, سورہ سات, سورہ صافات اگر آپ پڑھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ اللہ تعالیٰ نے جنتیوں کی نعمتوں کا تذکرہ کیا اور کرنے کے بعد اللہ نے کہا وَفِي ذَلِكَ فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ, اس مقام کے لیے اس معاملے میں مقابلہ کرنے والوں کو مقابلہ کرنا چاہیے. آج صحیح بات یہ ہے کہ میری اور آپ کی زندگی میں, میری اور آپ کی صبح و شام میں دین نام کے لیے رہ گیا ہے, کام کا تعلق بڑا کمزور میرا اور آپ کا ہے. آپ ہماری اپنی عبادتیں دیکھ لیں, پنج وقتہ نمازوں سے لے کر ہمارے روزے, ہمارے صدقات و خیرات, قرآن سے ہمارا رشتہ, ہماری مختلف عبادتیں, ذکر و اذکار کی پابندی, مختلف مناسبتوں سے سکھائی گئی دعائیں, اللہ تعالیٰ کی یاد میں اللہ تعالیٰ کے لیے نفل نمازیں پڑھنا, آپ دیکھتے جائیے اس سے آگے بڑھ کر مشکل میں اللہ کو یاد کرنا, خوشی میں اللہ کو یاد رکھنا, تکلیف میں اللہ کو یاد رکھنا, خوشحالی میں اللہ کو یاد رکھنا, بندگی کا ایک ایسا میدان ہے کافی وسیع ہے, لیکن ہم دیکھیں کہ ہمارا حصہ اس میں کتنا ہے. آج تو صورت حال یہ پنج وقتہ نمازوں کی بات جماعت ہم سے ادا نہیں ہو پا رہی. ہم اللہ تعالیٰ کے وہ محبوب بندے, زندگی کے مقصد کو پہچاننے والے بندے کیسے بن پائیں گے؟ اور عبادات سے آگے ہٹ کر اگر معاملات اور اخلاق کی بات کریں, انسانوں کے ساتھ جو ہمارا معاملہ, وہ اپنے ہوں کہ پرائے ہوں, وہ گھر کے ہوں کہ باہر کے ہوں, وہ پڑوسی ہوں کہ ذرا دور کے ہوں, وہ رشتے دار ہوں کہ اجنبی ہوں, وہ لوگ ہوں جن سے ہمارا معاملہ تجارت کا ہے, وہ لوگ ہوں جن کا معاملہ کسی بھی حیثیت سے دنیا داری کا ہے, ان سب کے ساتھ ہمارے معاملات کیسے ہیں؟ بھائیو, یقین مانو عبادات تو عبادات, معاملہ اور زیادہ بری صورتحال کا شکار ہے. دنیا والے ہم اور آپ کو آج کس نظر سے دیکھتے ہیں, کس حیثیت سے دیکھتے ہیں؟ آج ہم اور آپ اپنے مسلمانوں کے بارے میں خود ہمارے اپنے خیالات کیا ہیں کہ ہمارے معاملات اتنے صاف ہیں, اتنے اچھے ہیں کہ جیسے معاملات صاف و شفاف اسلامی شریعت دیکھنا چاہتی ہے؟ یقین مانو میرے بھائیو, آج ایک آدمی اپنے مسلمان بھائی کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے گھبراتا ہے, وہ کسی بھی قسم کا معاملہ ہو, پیسے کے لین دین ہی کی بات نہیں, پیسہ تو آج لوگوں کا خدا بنا بیٹھا ہے, لیکن پیسے سے آگے بڑھ کر آج آپ بتاؤ کہ ہمارے چھوٹے اپنے بڑوں کا احترام واقعی معنوں میں کرتے ہیں؟ الفاظ میں نہیں, وہ دل کے اندر احترام کا وہ جذبہ کہ یہ مجھ سے بڑے, عمر میں بڑے ہیں, علم میں بڑے ہیں, رتبے میں بڑے ہیں, رشتے میں بڑے ہیں, کسی بھی حیثیت سے اللہ نے ان کو وہ بڑا بنایا, ان کے تئیں احترام کا جو جذبہ ہمارے دل میں آنا چاہیے کہ واقعی معنوں میں احترام کا جذبہ. ہم یہ مظاہرہ بھی کرتے ہیں, ہم ظاہر میں, اور ظاہر بھی ادھورا ہے, لیکن میں بات کر رہا ہوں دل کے اندر کہ اپنے بڑوں کے لیے وہ احترام ہمارے اندر پایا جاتا ہے کیا؟ ہمارے اپنے بڑے جو ہیں
ان کے اندر ان کے دلوں کے اندر اپنے چھوٹوں کے لیے شفقت کا، مہربانی کا، رحم کا، ان کی خیر خواہی کا، ان کی بھلائی چاہنے کا وہ جذبہ ہے، جو جذبہ ان کو واقعی معنوں میں بڑا بناتا ہو، کہ وہ اپنے بڑے ہو کر اپنے سے زیادہ اپنے سے چھوٹوں کے بارے میں سوچتے ہو، اپنی زندگی سے زیادہ اپنے سے چھوٹوں کی زندگی بہتر کرنے، ان کی آخرت بہتر کرنے کی سوچتے ہو، کہ ایسے دل ہمارے سماج کے اندر پائے جاتے ہیں. آج ہمارے اور آپ کے سماج کے اندر کیا ہم اس جذبے سے دیکھتے ہیں سامنے والے کو کہ یہ بھی میرا بھائی ہے، یہ بھی میرا اپنا قریبی ہے، یہ بھی میرا اپنا رشتہ دار ہے یا پڑوسی ہے یا میرے اپنے متعلق انسان ہے، کچھ نہیں تو کم از کم مسلمان ہے، میرا اپنا دینی بھائی ہے. اس جذبے سے ہم اور آپ دیکھتے ہیں. میں اکثر ایک جملہ کہا کرتا ہوں، آدمی کو اگر جائزہ لینا ہے تو اس کا آسان طریقہ یہ کہ اپنے بازو بیٹھے اپنے بھائی، اپنے پڑوسی، کسی بھی موقع پر اس کی طرف دیکھ کر دیکھے کہ میرے دل میں اس سے متعلق کیا خیالات آتے ہیں. کیا میرے دل میں یہ خیال آتا ہے کہ یہ میرا بھائی ہے، اس کا کچھ بھلا مجھے کرنا چاہیے، اس کے بارے میں کچھ فائدہ کرنے کی، اس کا بھلا کرنے کا سوچنا چاہیے، میری طرف سے اس کا کچھ بھلا ہو ایسا میں سوچوں، یہ خیالات آتے ہیں. یا پھر آدمی یہ دیکھتا ہے کہ اس آدمی سے مجھے یہ تکلیف پہنچی، وہ تکلیف پہنچی، مجھے فنا پریشانی اٹھانی پڑی، کوئی آدمی میرے فنا موقع پہ میرے کام نہ آیا، میرا ساتھ نہ آیا. سچ یہ ہے کہ ہمارا دل سامنے والے کے لیے بھلائی چاہنے سے زیادہ سامنے والے سے متعلق شکایتوں سے بھرا ہوا. آج آپ ایک بات دیکھ لیں، ان معاملات سے آگے بڑھ کر اگر پیسے کو بھی درمیان میں لے آئے تو پیسوں کا لین دین تو ایسے لگتا ہے کہ زندگی مادہ ہے، مادیت ہے، پیسہ ہے، دولت ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ یہ جیتے مردے صرف دولت کے لیے ہیں، جیتے مردے صرف پیسے کے لیے ہیں. سبحان اللہ، کیا یہ سچائی نہیں ہے؟ رشتہ دار اگر مالدار ہے تو وہ قریبی ہے، غریب ہے تو وہ پرایا ہے. کیا یہ سچائی نہیں ہے کہ کوئی آدمی تعلق رکھنے والا صاحب حیثیت ہے تو آدمی اس سے قربت بڑھانے میں فخر محسوس کرتا ہے، لیکن وہی کوئی آدمی صاحب حیثیت نہ ہو تو آدمی کوشش کرتا ہے کم سے کم تعلق رکھے. بھائیو، یہ وہ سچائیاں ہیں جو ہمارے سماج میں ہم دیکھ رہے ہیں. اور آپ یہ بات یاد رکھو، آپ یہ بات یاد رکھو، اسلامی شریعت نے یہ ضابطہ ہم کو بتایا ہے کہ ہم نے جب رشتوں کی اس مٹھاس کو بھلا دیا، رشتوں کی اس محبت کو گنوا دیا، ہم نے رشتوں کے اندر پائی جانے والی وہ جو نرمی ہے، وہ جو گرمی ہے، اس کو جب ہم نے بھلا دیا تو یہ رشتے جو ہمارے لیے رحمت تھے یہی رشتے آج ہمارے لیے زحمت بن گئے. آج ہماری اور آپ کی روزمرہ کی زندگی میں ایک مسلسل عذاب کی کیفیت میں ہم گزر رہے ہیں. آپ یہ نہ سوچیں یہ دلوں میں جو کدورت ہے اس سے آپ کا بھلا ہو رہا ہے، نہیں، یہ قدورتیں صاحب قدورت دل میں جس کے قدورت ہوتی ہے سب سے پہلے اس کے دل کو جہنم بنا دیتی، اس کی زندگی سے چین جاتا ہے، سکون جاتا ہے، اطمینان جاتا ہے، اس کے دل کا قرار جاتا ہے، اس کی زندگی کا اطمینان جاتا ہے. وہ آدمی جس کا دل صاف نہ ہو اپنوں کے لیے، اس کا دل جو صاف نہ ہو دوسروں کے لیے، وہ آدمی سب سے پہلے اپنی زندگی کے اندر کا چین و سکون گنواتا ہے. بھائیو، آج آپ کے سامنے یہی پیغام میں آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ ہمارے معاملات کو سدھارنے کی ہم اور آپ کوشش کریں. جس دنیا میں ہم اور آپ جی رہے ہیں، یہ دنیا ہمارے اور آپ پر ہر طرف سے حملہ کر رہی ہے، ہر طرف سے ہمیں بہت کچھ سکھا رہی ہے، سمجھا رہی ہے. دنیا ہمیں بتاتی ہے کہ دیکھو دنیا میں عزت اسی کی ہوتی ہے جو پیسہ کمائے. ہم نے بھی پیسے کو خدا بنا لیا، تعیسا عبد الدینار والدرہم، دینار و درہم کا بندہ اس کا غلام ہلاک ہوگا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی ہے، اور آج وہی ہلاکت ہمارے سماج میں ہم دیکھتے ہیں. ہم ملتے ہیں، ملنے کے اندر کوئی خوشی ہمارے درمیان نہیں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ چلتے ہیں، ساتھ چلتے ہوئے طاقت اور قوت کا احساس نہیں پیدا ہوتا، ہم ایک دوسرے کے پاس آتے جاتے ہیں، ایک دوسرے سے ملنے کے بعد دلوں کے اندر خوشی جو آنی چاہیے وہ نہیں آتی. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہم تعلقات جوڑنے کے جتنے اسباب اختیار کر رہے ہیں اس سے کہیں زیادہ تعلقات کو توڑنے والے اسباب میری اور آپ کی زندگی کے اندر پائے جاتے ہیں. بھائیو، ایک ضابطہ یاد رکھو، پیارے علی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو جو شریعت دی ہے، اس شریعت کا کمال یہ ہے، اس شریعت کی خوبی یہ ہے، اس شریعت کی اچھائی یہ ہے کہ یہ شریعت اچھی زندگی کا راستہ بتاتی ہے اور اس منزل تک پہنچانے والے اسباب بھی ہم اور آپ کو فراہم کرتی ہے. اسلام صرف یہ نہیں کہتا کہ آپ کو جنت پانی ہے، جنت جانے کے راستے کیا ہو سکتے وہ بھی بتاتی ہے. صرف یہ نہیں کہتا کہ آپ کو جہنم سے بچنا ہے، جہنم سے بچنے کے اسباب کیا ہو سکتے وہ بھی سکھاتی ہے. صرف اسلام یہ نہیں کہتا کہ اپنے بھائیوں سے محبت کرو،
محبت پیدا کرنے کے اسباب کیا ہو سکتے ہیں وہ بھی سکھاتی ہے. صرف یہ نہیں کہتی کہ متقی بن جاؤ. تقویٰ کیسے میری اور آپ کی زندگی میں آ سکتا ہے؟ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو سکھاتی اور بتلاتی ہے. اور اسلامی شریعت میں یہ جو معاملات کا سدھار ہے، یہ جو ہمارے اور آپ کے معاملات کا بگاڑ ہے، اس کو سنوارنے کا جو معاملہ ہے، اس سلسلے میں اسلامی شریعت نے بہت ساری تعلیمات دی. آج آپ حضرات کے سامنے صرف ایک تعلیم کا تذکرہ میں کرنا چاہتا ہوں. اسلام نے ہم اور آپ کو ایک ایسا اصول سکھایا، ایک ایسا ضابطہ اسلامی شریعت نے مجھ کو اور آپ کو دیا، ایک ایسا حکم اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو دیا ہے کہ اس حکم کو اپنا لیں گے سب سے پہلے ہمارا ذاتی فائدہ ہوگا، سب سے پہلے ہمارا ذاتی فائدہ ہوگا، اور ہمارے فائدے کے ساتھ سامنے والوں کا بھی بھلا ہوگا. اور سامنے والوں کا بھلا جب ہوگا تو پھر یہ معاملہ آگے بڑھ کر یہاں تک پہنچے گا کہ پورے سماج پر اس کا اثر ہم اور آپ کو دیکھنے کو ملے گا. اور جب پورے سماج پر اس کا اثر نظر آئے گا تو پھر دین پر عمل کر کے اللہ تعالیٰ کے پورے پورے بندے بننے، صحیح معنوں میں متقی بننے کا جو معاملہ ہے، اس میں ہم اور آپ کو سماج سے مدد ملے گی، سوسائٹی سے سپورٹ ملے گا، لوگوں کا ساتھ ملے گا. آج آپ ایک بات یاد رکھیے، آج بگڑنے والے کو بگاڑنے کے اسباب ہمارے سماج میں بہت ملتے ہیں، لیکن کوئی آدمی سدھرنے والا ہو، اس کو سہارا دینے والا سماج ہمارا پورا پورا نہیں رہتے ہیں. وجہ یہ ہے کہ ہم نے سماج کے اندر ایسے ایسے غلط اصول عام کر دیے، ایسی ایسی باتوں کو ہم نے رواج دے دیا ہے کہ آج نیکی کرنے والے پہ طنز اور طعنہ ہے اور برائی کرنے والے پہ کوئی روک ٹوک ہمارے سماج کے اندر نہیں. اور اگر کبھی ہوگی پیچھے مجلسوں میں اس پر طنز ہوگا، اس کے خلاف گفتگو ہوگی، لیکن نیکی کرنے والے کی ہمت افزائی کرنا یا برائی کرنے والے کو پیچھے ہٹنے کی ترغیب دینا، اسے روکنا، اس کا ہاتھ پکڑنا، اسے سمجھانا، اسے پکڑ کر صحیح راستے کی طرف لانا، یہ ہمارے سماج کے اندر نہیں رہ گیا. وجہ کیا؟ وجہ یہ ہے کہ ہمارے سماج سے وہ اخلاقی جرت چلی گئی، ہمارے اور آپ کے اندر سے وہ اخلاقی جرت چلی گئی. اور وہ گئی کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے ان اصولوں کو چھوڑ دیا جن اصولوں پہ سماج کو قائم رہنا چاہیے، جن اصولوں پر سماج کی تعمیر ہونی چاہیے، جن اصولوں پہ ہمارے اور آپ کے معاملات طے ہونے چاہیے، جن اصولوں پر ہماری اور آپ کی صبح و شام گزرنی چاہیے. اور بھائیو، ایسا ہی ایک اصول آپ کے سامنے میں یاد دلانا چاہتا ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا یؤمن احدکم حتى یحب لأخیه ما یحب لنفسه. تم میں سے کوئی بھی شخص اس وقت تک پورا پورا مومن نہیں ہو سکتا، تم میں سے کوئی بھی اچھا مسلمان نہیں ہو سکتا، تم میں سے کوئی بھی پورا مومن نہیں ہو سکتا اس وقت تک جب تک کہ اپنے بھائی کے لیے وہی چیز پسند نہ کرے جو چیز اپنے لیے پسند کرتا ہے. آپ اپنے لیے کیا چاہتے ہیں؟ آپ چاہتے ہیں کہ آپ دیندار بنیں، آپ کو سب کے لیے ضروری ہوگا آپ اپنے بھائی کے بارے میں بھی سوچیں. آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دنیا اچھی ہو جائے، آپ کو اپنی اچھی دنیا اچھی کرنے کے ساتھ اپنے بھائی کی دنیا بھی اچھی کرنے کی فکر کرنی چاہیے. آپ چاہتے ہیں کہ اس دنیا کے اندر آپ کا نام اچھے انداز میں لیا جائے، آپ سامنے والے کا نام بھی اچھے طریقے سے لینا سیکھیں. آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کی قدر کریں، آپ کی صلاحیتوں کی قدر کریں، آپ کے تقوی و طہارت کی قدر کریں، آپ کے مقام کو پہچانیں. آپ کی بھی ذمہ داری ہوگی کہ سامنے والے کے مقام کو پہچان کر اس کے ساتھ بہتر سلوک کریں. آپ کیا چاہتے ہیں؟ آپ دنیا سے کیا چاہتے ہیں؟ اسلامی شریعت کہتی ہے جو دنیا سے لینا چاہتے ہو پہلے دنیا کو وہ دینا سیکھو. تمہیں دنیا سے جو چاہیے ملے گا، لیکن ضابطہ یہ ہے کہ وہی چیز پہلے دنیا کو دینا سیکھو. جب وہی چیز دنیا کو دینے لگو گے تو تمہیں خود بھی وہ چیز ملنے لگے گی، اور اسی کے ذریعے تمہارے اپنے ایمان کی تکمیل ہوگی، تمہارا اپنا ایمان اونچے سے اونچے درجے کا ایمان ہوگا، تم جنت کے ان اونچے درجات والے مومن بنو گے کہ جن کو دیکھ کر نچلے درجے والے فخر کریں گے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات بیان فرمائی، اللہ کے نبی نے بیان فرمایا کہ جنت کے 100 درجے ہیں، جنت کے 100 درجے ہیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بیان فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ہر دو درجے کے درمیان اتنا فرق ہوگا کہ نچلے درجے والے اوپر درجے والوں کو دیکھیں گے تو ایسے دیکھیں گے جیسے وہ کوئی آسمان کے چمکتے ستارے ہو. اللہ کے نبی کی اس خوشخبری کو سن کر صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے نبی، یہ نیچے سے دیکھنے والے عام امتی اور اوپر والے کوئی انبیاء کی صفوں کے لوگ ہوں گے،
اللہ کے نبی نے فرمایا کہ نہیں, وہ صرف انبیاء کے درجات کا فرق ہی نہیں, مومنوں کے درجات میں اتنا فرق اللہ تعالیٰ رکھیں گے کہ نچلے درجے کا مومن اپنے سے اوپر اونچے درجے کے مومن کو ویسے ہی دیکھے گا جیسے کوئی آسمان کا چمکتا ستارہ ہو. اتنا فرق اللہ تعالیٰ نے ہر دو درجے کے درمیان رکھا ہے, اور ایسے 100 درجے اللہ نے رکھے ہیں, اور حکم مجھ کو اور آپ کو دیا ہے کہ 100ویں درجے جنت عدن کے مستحق بننے کے لیے کوشش کیا. اور وہ اگر ہم پانا چاہتے ہیں, جنت میں سب سے اونچے جانا چاہتے ہیں اور دنیا سب سے اچھی چاہتے ہیں, اللہ کے نبی نے فرمایا لا يحب احد حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه, تو اپنے لیے جو پسند کرتے ہو وہی چیز اپنے بھائی کے لیے پسند کرنے والے کا اچھا ہو. میرے بھائی, آج آپ کے سامنے یہ میں بات رکھنا چاہتا ہوں کہ ہماری اور آپ کی دنیا کا سدھار, دنیا کا نفع بھی اسی میں ہے کہ ہم دوسروں کا بھلا چاہنے والے بن جائیں. معاف کیجیے, آج ہم جس دنیا میں جیتے ہیں, کاروباری دنیا, کاروبار میں اور محبت میں ایک فرق ہوتا ہے. محبت کی اشار سکھاتی ہے, محبت قربانی سکھاتی ہے, محبت دوسرے والے کو دے کر خوش ہوتی ہے, محبت دوسرے والے کو کھلا کر خود بھوکا رہ کر خوش ہوتی ہے. اور کاروبار سامنے والا کیا بھلا ہو کہ برا ہو, خود کا نفع کمانے میں دلچسپی رکھتا ہے. کاروباری انسان یہ دیکھتا ہے کہ میں سامنے والے سے زیادہ نفع کیسے کما سکوں. اسلام نے ہمیں سکھایا تھا کہ تعلقات محبت پر قائم ہونے چاہیے. معاف کیجیے, ہمارے معاملات آج کاروبار پر قائم ہیں. ہم کاروباری ہیں, ہم معاملات میں کاروباری, ہم تعلقات میں کاروباری, ہم رشتوں میں کاروباری ہیں, ہم اپنے سلوک کے اندر کاروباری ہیں, اور نتیجہ کیا ہے؟ دنیا کی نظر میں ہم کمانے والے ہیں, لیکن حقیقت میں عقل مندوں کی نظر میں دنیا گنوانے والے اور آخرت گنوانے والے ہم اور آپ ہیں. بھائیو, یہ بات یاد رکھو, یہ جو اصول اسلامی شریعت نے دیا کہ تم اپنے لیے جو چاہتے ہو سامنے والے کے ساتھ وہی معاملہ کرو, جو اپنے لیے پسند کرتے ہو وہی سامنے والے کے لیے پسند کرو, یہ ایک ایسا سنہرا اصول ہے کہ یہ اصول جس گھر میں آ جائے گا وہ گھر جنت نذیر بن جائے گا, جس سماج میں آ جائے گا, جس بستی محلے میں آ جائے گا, وہ سماج اور بستی سدھر کر واقعی معنوں میں ایسی بستی بن جائے گی کہ جہاں محبت ہی کا بول بالا ہوگا, محبت ہی کا راج ہوگا, محبت ہی کا تذکرہ ہوگا, اور جہاں محبت ہوگی وہاں زندگی بڑی خوشگوار ہوگی, وہاں رشتے بڑے محترم ہوں گے, وہاں تعلقات میں آدمی کو مزہ آئے گا, وہاں کے معاملات کے اندر منفعت بھی ہوگی اور اس کے ساتھ ساتھ ترقی بھی ہوگی. افسوس اس کا ہے کہ ہم کاروباری ذہن کے لوگ بن گئے. بھائیو, کاروبار کاروبار کی حد تک کرو, کہ اسلام تو یہ کہتا ہے تم کاروبار بھی کرو, تم خالص کاروبار بھی کرو, تو تمہارا کاروبار بھی خیر خواہی پر مبنی ہونا چاہیے. سبحان اللہ, نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیان فرماتے ہیں, پچھلی امتوں میں سے ایک آدمی کا انتقال ہوا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے, وہ کاروباری انسان تھا, اللہ تعالیٰ نے اسے بلایا, بلا کر اس سے پوچھا کہ بتا تجھے اپنی کون سی نیکی یاد ہے. کاروباری انسان تھا, زندگی میں کبھی اچھائیوں میں حصہ نہیں لیا تھا. اس انسان نے سوچا, دیکھا, جائزہ لیا اور اللہ کے سامنے کہا, مجھے تو اپنی کوئی نیکی یاد نہیں آتی, مجھے تو اپنی کوئی نیکی یاد نہیں آتی کہ میں نے کوئی بڑا کام کیا ہو. ہاں, البتہ ایک معاملہ میری تجارت میں کرتا تھا, میرے اپنے کاروبار میں ایک معاملہ میں کرتا تھا. وہ معاملہ یہ تھا کہ اگر کوئی آدمی خوشحال بھی ہوتا, زبردستی نہیں کرتا کہ پیسہ فوراً دو, تھوڑی سی مہلت دیا کرتا, اور اگر کوئی تنگ دست آدمی واقع ہوتا جس پر میرا کوئی حق بنتا, تو اس کی تنگ دستی کو دیکھ کر میں اسے معاف کر دیا کرتا تھا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیان فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی اس بات کو سن کر کہا کہ تو نے اس وقت بندوں کو معاف کیا تھا, آج میں تجھے معاف کرتا ہوں, جا, تجھے میں نے جنت بخش. سبحان اللہ, معاملات اسلام کہتا ہے کاروبار میں بھی آپ کو پورا کاروباری نہیں ہونا چاہیے, آپ کو اپنے کاروبار میں بھی دنیا کا خیر خواہ ہونا چاہیے. کاروبار یقیناً آدمی نفع کے لیے کرتا ہے, آپ نقصان نہ اٹھائیں, لیکن کاروبار میں نفع ایسے کمائیں کہ سامنے والے کا بھی کچھ بھلا ہو. خراب مال دے کر پورا پیسہ لینے کے بجائے اچھا مال دے کر نفع تھوڑا سا گھٹا لو, یہ اس کو کہتے ہیں کاروبار میں خیر خواہی. مال اچھا دو, قیمت برابر لو, خیر خواہی اور زیادہ کر سکتے ہو, نفع اپنا تھوڑا سا گھٹا لو, لیکن سامنے والوں کا بھی بھلا کرنے والے بنو. اسلام نے ہمیں سکھایا کہ ہمارا کاروبار بھی خیر خواہی پر مبنی ہونا چاہیے. یہ کیا صورتحال ہے, کاروبار تو کاروبار, ہمارے اپنے معاملات کاروباری بن گئے ہیں. ایسے تو ہم اللہ کے اچھے بندے نہیں بن سکتے, ایسے تو ہم اپنی دنیا کو اچھے نہیں کر سکتے, اور ایسے حالت میں
ہم اور آپ وہ سماج نہیں بنا سکتے, وہ سوسائٹی نہیں بنا سکتے, وہ ماحول نہیں لا سکتے, لوگوں کا وہ مزاج نہیں بنا سکتے جہاں سے ہمیں دین پر عمل کرنے میں مدد ملے, لوگ ہمارے ساتھی بنے, ایک مومن دوسرے مومن کا مددگار بنے. ایسی سوسائٹی ہم ایسے حالات میں قائم نہیں کر سکتے. میرے بھائیوں, میں آپ کو بتاؤں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اصول کی اہمیت کس قدر زیادہ بتائی. یہ جو لوگوں کے ساتھ سلوک کا معاملہ کہ جو لوگوں کے جو اپنے لیے پسند کرتے ہو وہی لوگوں کے لیے پسند کرو, یہ معاملہ کتنا اہم ہے. آپ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث میں دیکھیں, صحیح مسلم کی روایت ہے, حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک مرتبہ کہا کہ اللہ تبارک و تعالی نے میری امت سے متعلق یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس کا جو پہلا دور ہوگا اللہ تعالیٰ نے اسے عافیت میں رکھا ہے, یعنی امت کے جو پہلے طبقات صحابہ تابعین تبع تابعین کا جو دور ہوگا وہ عافیت کا زمانہ ہوگا, وہاں لوگوں کے اوپر بہت زیادہ فتنے نہیں آئیں گے, بہت زیادہ مصیبتیں نہیں آئیں گی. کیوں نہیں آئیں گی؟ اس لیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ دین کو لینے اور دنیا میں پھیلانے کے لیے جو قربانیاں انہوں نے دی ہیں اس کے نتیجے میں ان کے ساتھ یہ اللہ کا معاملہ, یہ فیصلہ کہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کے ابتدائی لوگوں کے ساتھ عافیت کا معاملہ کیا ہے. لیکن اللہ کے نبی نے کہا کہ اس امت کے جو بعد کے لوگ آئیں گے, آخر میں آئیں گے, بعد میں آنے والے لوگوں کے سامنے مصیبتیں آئیں گی, آزمائشیں آئیں گی. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایسی صورت حال ہوگی کہ یہ کے بعد دیگر ایک کے بعد ایک فتنہ آئے گا, ایک کے بعد ایک فتنہ آئے گا, اور سچا جو مومن ہوگا ہر فتنے کو دیکھ کر یہ کہے گا ہذی مہلکتی ہذی مہلکتی, یہ مجھے برباد کر دے گا, یہ فتنہ مجھے برباد کر دے گا, یہ مصیبت مجھے تباہ کر دے گی, اس آزمائش میں میں ناکام ہو جاؤں گا. اللہ کے نبی فرماتے یرقق بعضها بعضا, یہ فتنے سے آدمی ڈرے گا کہ میں برباد ہو جاؤں گا, بڑی مشکل سے اس سے نجات پایا ہوگا کہ اس کے بعد آنے والا فتنہ اور بڑا فتنہ ہوگا, اس سے بچے گا بڑی مشکل سے ایک اور فتنہ آئے گا. اللہ کے نبی نے بیان فرمایا اس امت کے آخری لوگوں کے ساتھ یہی معاملہ ہوگا. ایسے حالات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق حاصل کرنے, فتنوں سے اپنے آپ کو بچانے, اپنے ایمان کی سلامتی کے لیے اور اپنی اخروی نجات اور کامیابی کے لیے آپ کو کیا کرنا ہوگا؟ یہ جو فتنوں کا یہ جو دور ہوگا اور فتنے ایسے خطرناک ہوں گے, ان حالات میں نجات پانے کے لیے مجھ کو اور آپ کو کیا کرنا ہوگا؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا کہا کہ فلتأتیہ منیتہ وہو یؤمن باللہ والیوم الآخر, کہا کہ ایسی صورت میں اگر تمہیں واقعی مانو میں نجات چاہیے, تمہیں فتنوں سے سلامتی چاہیے, تمہیں کامیابی چاہیے, تمہیں اپنے ایمان کی حفاظت چاہیے, تم اپنے آپ کو ان فتنوں سے بچا لینا چاہتے ہو تو تمہیں یہ کرنا پڑے گا. کیا کرنا پڑے گا؟ مرتے دم تک, موت آنے تک, سب سے پہلے تو تمہیں اللہ اور آخرت کے دن پہ ایمان رکھنے والا بننا پڑے گا. آپ کا اللہ پر ایمان مضبوط ہونا چاہیے, آپ کا اللہ سے رشتہ مضبوط ہونا چاہیے, آپ کا اللہ سے تعلق مضبوط ہونا چاہیے, اور آخرت پر آپ کا یقین ہونا چاہیے. آپ کے معاملات میں اللہ پر ایمان کا, آخرت پر یقین کا اثر نظر آنا چاہیے. آپ اور میں اگر فتنوں کے دور میں اپنے ایمان کی سلامتی چاہتے ہیں تو ہمارا ایمان اور آخرت پر یقین, اللہ پر ایمان اور آخرت پر یقین ایسا ہونا چاہیے کہ مرد دم تک ہمارا اس سے رشتہ کمزور نہ ہو پائے, ایک بات. اور دوسری بات اللہ کے نبی نے بیان فرمائی گا وَلْيَأْتِ إِلَى النَّاسَ الَّذِي يُحِبُّ أَنْ يُؤْتَى إِلَيْهِ, اللہ کے نبی نے فرمایا دوسری بات جس کے ذریعے ان فتنوں سے تمہیں نجات مل سکتی ہے وہ یہ کہ تم لوگوں کے ساتھ وہی سلوک کرو جو سلوک تمہیں پسند ہے کہ لوگ تمہارے ساتھ کریں. جیسا سلوک تم چاہتے ہو کہ دنیا تمہارے ساتھ کرے تم ویسا ہی سلوک سامنے والے کے ساتھ کرو. بھائیو, دنیا سکھاتی ہے کہ آپ چالاک ہیں, سامنے والا بیوقوف ہے یا گم سمجھ ہے یا اسے معاملے کا پتہ نہیں ہے, تو اس کے بھولے پن کا فائدہ اٹھا لو, یہی دنیا کے اندر کامیابی کا راز ہے. اسلام یہ کہتا ہے کہ آپ اگر چالاک ہیں, سامنے والا جو ہے ناسمجھ ہے, کم سمجھ ہے, بیوقوف ہے, نادان ہے, اسلام کہتا ہے اس کی عقل کی سمجھ بوجھ کی کمزوری کو اپنی عقل سے پوری کر کے تم اپنا بھی بھلا چاہنے والے بن جاؤ, اس کا بھی بھلا چاہنے والے بن جاؤ.
یہی فرق ہے معاملات کا. آپ جو چاہتے ہیں دنیا سے وہی چیز دنیا کو دیں، اور جیسا چاہتے ہیں کہ دنیا آپ کے ساتھ سلوک کرے وہی سلوک آپ دنیا والوں کے ساتھ کریں. یہی اسلامی شریعت کی نظر میں معاملات کو سدھارنے کا سب سے کامیاب اصول. آج ہمارے سماج کی بہت بڑی سچائی یہ ہے کہ ہمارے سماج کے بہت سارے لوگوں کو شکایت ہے کہ معاملات میں مسلمان بڑا کچا ہے، معاملات میں مسلمان بڑا کمزور ہے، معاملات مسلمان کے صحیح نہیں ہے. آج ایک آدمی نصیحت کرتا ہے، خود تو عمل کرتا ہے، لوگوں کو بھی نصیحت کرتا ہے، دیکھو پیسہ جب تک تمہارے ہاتھ میں ہے تمہارا، اگر سامنے والے کے پاس گیا تو تمہیں بھول جانا چاہیے. آج وہ سماج نہیں رہا جہاں ہم کہیں کہ بھائی دیکھو اگر تمہارے پاس کوئی ضرورت سے زائد چیز ہے تو ضرورت مند کو دے دو. آپ کو پتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک مسافر آیا، آ کر کہنے لگا مسافر ہوں، میرا جانور ناکارا ہو گیا ہے، مجھے سواری دے دیجئے کہ میں سواری پہ چلا جاؤں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خود نہیں تھا. ایسا ہی واقعہ، ایک آدمی مسکین ضرورت مند مہمان بن کر آیا، اللہ کے نبی کے گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ اللہ کے نبی نے اپنے صحابہ کے سامنے معاملہ رکھا، صحابہ کو ترغیب دلائی کہ کون ہے جو ان کی مدد کر سکے، کون ہے جو ان کی مدد کر سکے. اسلام کہتا ہے کہ مسلمان یا تو خود مدد کرتا ہے یا ضرورت مندوں کی مدد کرنے والوں کے سے اس کی ضرورت پوری کروایا کرتا ہے. لیکن سمجھ بدل گیا، معاشرہ بدل گیا. آج یہ معاشرہ ہے آدمی نصیحت کرتا ہے ایک دوسرے کو، دیکھو اللہ نے پیسہ دیا ہے اپنے پاس محفوظ رکھو، کسی کو اگر دے دو گے کسی کے حوالے کر دو گے تو پیسہ جب تک تمہارے ہاتھ میں ہے تمہارا ہے، سامنے والے کے پاس آیا تو چپل گھس جائے گی لیکن پیسہ تمہارا نہیں آئے گا. ایسی صورتحال کیوں پیدا ہوئی؟ یہ معاملہ کیوں ہوا؟ ہم ایسے سماج میں کیوں جی رہے ہیں؟ ایسے ماحول میں ہم کیوں جی رہے ہیں؟ وجہ یہی کہ یہ بنیادی اصول ہم نے ضائع کیا کہ ہم اپنے لیے جو چاہتے ہیں وہ اپنے بھائی کے لیے نہیں چاہتے، ہم اپنے لیے جو پسند کرتے ہیں اپنے بھائی کے لیے وہی چیز پسند کرنے والے ہم بن نہیں سکے. میرے بھائیوں یہ بات یاد رکھو کہ یہ معاملہ دو طرفہ بھی ہونا چاہیے، ایسا نہیں کہ میں بول رہا ہوں میں کروں سن رہے ہیں آپ نہ کریں، یا آپ کا بڑا بھائی آپ کے ساتھ کرے، چھوٹا بھائی بڑے بھائی کے ساتھ نہ کرے، ایک پڑوسی دوسرے کے ساتھ معاملہ کرے دوسرا پڑوسی اس کے ساتھ نہ کرے. اسلامی شریعت کہتی ہے معاملہ دو طرفہ ہونا چاہیے. لیکن اگر معاملہ دو طرفہ نہیں، دو طرف سے یہ بھلائی کا تبادلہ نہیں ہو رہا، اچھائی میں دو طرف سے شراکت نہیں ہو رہی ہے، دونوں طرف سے یہ اچھا سلوک نہیں ہو رہا ہے، اسلام کہتا ہے کم از کم اپنی طرف سے معاملہ جاری رکھو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رشتے جوڑنے کی فضیلت بتائی، رشتوں کو مضبوط کرنے کی فضیلت بتائی. ایک صحابی آئے آ کر کہنے لگے اللہ کے نبی میرے کچھ رشتے دار ایسے ہیں میں رشتہ جوڑتا ہوں وہ توڑتے ہیں، میں ان سے قریب ہوتا ہوں مجھ سے دور ہوتے ہیں. مطلب یہ ہوا کہ معاملہ برابری پر ہو تو آدمی آگے بڑھ سکتا ہے نا، میں ایک ہاتھ بڑھاؤں تو سامنے سے بھی تو ہاتھ آگے بڑھ کر آنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ اللہ کے نبی نے یہ کہا اگر وہ ٹھیک ہے قبول نہیں کر رہے تو تم بھی بھلائی کرنا چھوڑ دو، تم بھی رشتوں کو جوڑنا چھوڑ دو، تم بھی سامنے والے کے بارے میں بھلا سوچنا چھوڑ دو. کہ اللہ کے نبی نے یہ سکھایا نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ کہا کہ اگر معاملہ ویسا ہی ہے جیسے تم کہہ رہے ہو فَكَأَنَّمَا تُصِفُّهُمُ الْمَلَلُ تو گھبراؤ نہیں پریشان مت ہو، تم اپنا سلسلہ جاری رکھو، تم جتنی مرتبہ ایسے برے لوگوں کے ساتھ اچھا کرو گے گویا تم ان کے منہ پہ مٹی ڈالو گے، تم انہیں شرمندہ کرو گے، تم کم از کم اپنی طرف سے معاملہ جاری رکھو. بھائیو یاد رکھو نفرت کے جواب میں صرف نفرت دی جائے گی تو کیا ہوگا؟ سماج میں صرف نفرت کی نفرت رہے گی. محبت ایک طرفہ صحیح کرتے جاؤ، بانٹتے جاؤ، لوگوں کا بھلا کرتے جاؤ، لوگوں کے بارے میں اچھا سوچتے جاؤ، لوگوں کو نفع پہنچانے لوگوں کو اچھا کرنے کی کوشش کرتے جاؤ، کبھی نہ کبھی تو محبت جو ہے رنگ لائے گی. چراغ سے چراغ جلے گا، ایک چراغ کا دل کی جو لو ہوتی ہے وہ ایک دنیا کو جلا کر راکھ بھی کر سکتی ہے، یا ایک دنیا کو پوری تاریکی روشن کرنے کے لیے پوری تاریکی دور کرنے کے لیے روشن بھی کر سکتی ہے. طریقہ یہی ہے کہ اپنی طرف سے کم از کم یہ معاملہ جاری رہنا چاہیے کہ جہاں تک ہم سے ہو سکے ہم دوسروں کے ساتھ وہی کریں جو اپنے لیے ہم پسند کرتے ہیں، ہم دوسروں کا بھلا چاہنے والے بنے. اسلامی شریعت کی تعلیم کو اپنی زندگی میں اپنانے کی کوشش کریں. بھائیوں
مجھے جو آج کے خطبے میں پیغام دینا تھا مختصر الفاظ میں کہیں تو بس اتنی سی بات میں نے آپ کے سامنے کہی ہے کہ یاد رکھو کہ ہماری زندگی کی قدر و قیمت ہماری اپنی زندگی کے مقصد سے جڑے رہنے میں ہے, اور مقصد سے جڑے رہنے کے لیے ضروری ہے کہ ہماری عبادات, ہمارے معاملات, ہمارے اخلاق, ہمارے سارے معاملات اسلامی شریعت کے رنگ میں رنگنے چاہیے. اور معاملات جو آج بگاڑ کا شکار ہیں اگر ہم ان کو سدھارنا چاہتے ہیں, ایک بنیادی اصول ہم اپنی زندگی میں لائیں, یہ اصول اس قدر زیادہ بھلائی لائے گا, اس قدر بڑا انقلاب لائے گا, اس قدر بڑی تبدیلی لائے گا, اس قدر زیادہ بہتر اثرات مرتب کرے گا کہ ہمارا اور آپ کا سماج خود بخود سدھار کی راہ کی طرف آگے بڑھ سکتا ہے. آپ اور میں کوشش کریں کہ ہم جب تک رہیں گے دنیا والوں کے حق میں یہی جذبہ رکھیں گے کہ ہم جو اپنے لیے چاہتے ہیں وہی ہم دنیا کے لیے چاہیں گے, جو اپنے لیے پسند کرتے ہیں وہی دنیا کے لیے پسند کریں گے. اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے, آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں کہیں سنی گئی ہیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری عبادتوں کو سنوار دے, ہمارے معاملات کو سدھار دے, ہمیں متقی مومن بنا دے, ہمیں ایک اچھا مسلمان بنا دے, ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کا بھلا سوچنے والا, بھلا چاہنے والا بنا دے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. الحمدللہ رب العالمین.